السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں رزق میں کمی لانے والے اسباب، یعنی وہ کون سی چیز ہے جس سے رزق میں کمی آ جاتی ہے. میں ان سب کے بارے میں اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، تو اس ویڈیو کو آپ آخر تک دیکھیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کو پریس کر دے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. نمبر ایک، ماں باپ کو ان کے ناموں سے پکارنا. نمبر دو، رات کو ننگا جسم سونا. نمبر تین، کھڑے ہو کر یا بے حیائی کے ساتھ پیشاب کرنا. نمبر چار، پیاز و لہسن کے چھلکوں کو چبانا. نمبر پانچ، گھر میں کپڑے سے جھاڑو دینا مگر یہ کہ وہ کپڑا اسی کے لیے خاص ہو. نمبر چھ، کوڑا کٹ کٹ گھر میں ڈالے رکھنا. نمبر سات، دسترخوان پر کثرت سے روٹی کے ٹکڑے بے احتیاطی کے ساتھ ڈالنا. نمبر آٹھ، چوکھٹ پر بیٹھنا، دروازے کے ایک حصہ سے ٹیک لگا کر کھڑے ہونا. نمبر نو، کپڑے کو بدن پر ہی سی لینا، چہرے کو پہنے ہوئے کپڑے سے ہی خشک کرنا. نمبر دس، مکڑی کے جالوں کو گھر میں لگے رہنے دینا. نمبر گیارہ، نماز میں سستی کرنا، فجر کی نماز کے بعد مسجد سے جلدی نکل آنا مگر کسی ضرورت کی وجہ سے. نمبر بارہ، برتنوں کو صاف نہ کرنا. نمبر تیرہ، چراغ کو پھونکوں سے بجھانا. نمبر چودہ، بالوں میں کنگھی نہ استعمال کرنا. نمبر پندرہ، فضول خرچی کرنا. نمبر سولہ، اپنی اولاد کے لیے بد دعا کرنا. یہ تمام چیزیں احادیث مبارکہ سے لی گئی ہیں. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.